मेरा वजूद जलने लगा माहताब से। मेरा वजूद जलने लगा माहताब से। कुछ और प्यास बढ़ गई पानी के ख्वाब से। ए जिंदगी ए गायका ये शाम तो कटे। ए जिंदगी ए गायका ये शाम तो कटे। कोई गज़ल सुना मुझे मेरी किताब से। अब खुद वो मेरी शायरी पढ़ता है रोज़ो शब। अब खुद वो मेरी शायरी पढ़ता है रोज़ो शब। जिसने मुझे निकाल दिया दिल के बाब से। बारिश हुई तो सहन भी पानी से भर गया। बारिश हुई तो सहन भी पानी से भर गया। और चांद देखने लगा एक सतह आब से। और चांद देखने लगा एक सतह आब से। यूनुस यही है दुख मुझे। यूनुस यही है दुख मुझे होती जो आज माँ। होती बहुत ही खुश वो मेरे इंतखाब से। बहुत शुक्रिया। मैं हूँ यूनुस अमीन, मैनचेस्टर इंग्लैंड से। मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ आज नवीद हुसैन साबरी साहब के लिए, जो कि पाक ब्रिटिश आर्ट्स में बतौर जनरल सेक्रेटरी 3 साल से काम कर रहे हैं। उनकी खिदमात की एक पूरी फहरिस्त है कि हर जगह पे पीबीए को जहाँ भी ज़रूरत पड़ी वो सामने नुमायाँ नज़र आए। तो अगर हम पीबीए के मंशूर और मकासद को देखें तो हर जगह पे जहाँ पे इल्म व अदब की बात होती है, कोई अदब की तरक्की के लिए बात होती है, तो नवीद हुसैन साबरी सबसे आगे नज़र आते हैं। देखने को तो लोग कहते हैं कि यार साबरी साहब को क्या मसला है कि साबरी साहब हर जगह पहुँचे होते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये उनकी बेलौस मोहब्बत और ख़िदमत का जज्बा है जो उनको आगे लेकर चलता है। दूसरे शहरों से जो शोहरा हजरात आते हैं और पीबीए के मेहमान आते हैं, उनको रिसीव करते हैं, उनको ठहराते हैं, उनके खाने पीने का इंतज़ाम, उनकी नशिस्तों का एहतमाम, सारा कुछ साबरी साहब करते हैं और अपनी जेब से पैसे भी लगाते हैं। अपने बिज़नेस को छोड़ के, अपनी दुकान को बंद करके भी पीबीए को टाइम देते हैं। ऐसे लोग बहुत कम होते हैं। तो मैं तो बहुत मशकूर हूँ उनका, लेकिन असल में मैं समझता हूँ कि वो पीबीए की खिदमत तो कर ही रहे हैं, लेकिन वो अपनी आखिरत के लिए भी काम कर रहे हैं। जहाँ पर सकाफ़ती सरगर्मियों की बात है उसमें भी आगे नज़र आते हैं। फिर फलाह इंसानियत पे हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट शुरू कर रखे हैं। पिछले 2-3 साल में हमने जितने काम भी किए उसमें साबरी साहब नज़र आते हैं। फलाह इंसानियत में हमने राशन स्कीम शुरू की कि कोरोना वायरस में हमने राशन पहुंचाना था घर घर, तो साबरी साहब ने ये काम किया कि लोगों को राशन पहुंचाया पीबीए प्लेटफॉर्म पर। फिर उससे हट के दस्तरखान शुरू किया। दस्तरखान में भी वो आगे रहे कि देगें पकवानी, उनको डिस्ट्रीब्यूट करना और मुस्तहिक तक पहुंचाना, ये बड़ी बात होती है और उन्होंने किया। फिर हमने जेलों का शुरू किया विज़िट, तो उसमें भी मालूमातें इकट्ठी करनी जेलों के मुताल्लिक़, तो ये भी बड़ा काम किया उन्होंने। तो आजकल फिर हमने देखा कि हमने ये किया कि अभी रमज़ान पैकेज, ईद पैकेज शुरू किया, तो उसमें भी वो लिस्टें मुरतब कर रहे हैं और लोगों को कॉलें कर करके बता रहे हैं कि जी आ जाएं, जिसने रोज़े रखने हैं वो हमारे साथ रोज़े रखे, और अल्लाह की रज़ा के लिए वो खिदमत कर रहे हैं। तो मैं बड़ा इस चीज़ को बड़ा सोचता हूँ कि यार वो बाज़ औक़ात तो इतने इन्वॉल्व होके करते हैं नेकी कि एक रश्क होता है। तो मैं समझता हूँ कि वो मुझसे तो बहुत आगे निकल जाते हैं। मैं तो बड़ी थोड़ी मेहनत करता हूँ, माशाल्लाह उनका बड़ा काम है। तो उससे हट के अभी देखें कि ये फलाही कामों में जितना उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। फिर हमने एक और सिलसिला शुरू किया था कि बच्चियों की शादियों का, जो बच्चियाँ मुतवसत फैमिली से बिलोंग करती हैं
اور جو فیملیز خرچہ افورڈ نہیں کر سکتی تو ہم ان کے لیے بھی کام کرتے ہیں اور پہلے بھی کرتے تھے. تو صابری صاحب نے ان کے فرنیچر بنوانے، برتنوں کی چیزیں خریدنی، پھر اور شادی کے جوڑے بنوا، اور سارا سسٹم انہوں نے خود کیا. تو بڑی خوشی ہوتی تھی کہ ایک کال کرنی کہ صابری صاحب پلیز یہ کر دیں، تو صابری صاحب نے سب چھوڑ چھاڑ کے ان کی خدمت میں لگ جانا. تو اس کی جو ہے اپریسیشن میں تو نہیں دے سکتا، پی بی اے تو نہیں دے سکتا، یہ تو ریوارڈ اللہ نے دینا ہے، اللہ کی رضا نے دینا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اور استقامت دے اور کامیابی دے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ کام نہ صرف ان کا یہ کام پی بی اے کے لیے ہے، میں سمجھتا ہوں آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہے، اور ان کے اپنے خاندان پہ بلیسنگز بھی اسی وجہ سے ہیں کہ ماشاءاللہ ان کے والدین بھی بہت مذہبی ہیں، نیک ہیں، اور ان کی اولاد بھی اللہ نے ماشاءاللہ اتنی اچھی. میں نے دیکھا ہے، میں صابری صاحب کی فیملی کو جانتا ہوں، صابری صاحب کے بھائی بھی اچھے ہیں، اور بعض اوقات وہ بھی سوچتے ہیں کہ یار یہ کیا مسئلہ ہے کہ صابری صاحب اتنے زیادہ انوالو ہو گئے. بلکہ ایک دو دفعہ مجھے انہوں نے یہ کمپلینٹ بھی کی کہ ڈاکٹر صاحب یہ تو کام پہ توجہ نہیں دیتے، پی بی اے پہ لگے ہوئے. لوگ سمجھتے ہیں کہ صابری صاحب صرف پوسٹیں بناتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ صرف پوسٹیں بناتے ہیں، پوسٹیں بھی بناتے ہیں، نوٹیفیکیشنز بھی بناتے ہیں، پی بی اے کے ویڈیوز بھی ایڈٹ کرتے ہیں، لیکن لوگوں میں یکجہتی کا پیغام بھی دیتے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، یہ بڑی چیزیں ہیں. اور آج کل اس مادی دور میں ہر کوئی پیسے کے پیچھے لگا ہوا ہے. بہت کم لوگ ہیں دنیا میں جو انسانیت کا سوچتے ہیں، جو فلاح انسانیت کا سوچتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پی بی اے کو جتنا کامیابی پذیرائی ملی ہے، صابری صاحب جیسے لوگ ہیں جو پی بی اے کے ساتھ ہیں، دل سے مخلص ہیں اور کام کر رہے ہیں. تو میری ڈھیروں دعائیں ہیں ان کے لیے. اور ابھی انہوں نے دسمبر کے آخر میں 2020 میں ایک یوٹیوب چینل بنایا صابری آرٹس کے نام سے. تو لوگ کہتے تھے یار یہ کیا کریں گے، وقت ضائع کریں گے، بلکہ ان کے ریلیٹیوز بھی ان کو اتنا اپریشیٹ نہیں کر رہے تھے شروع میں. تو دیکھتے ہی دیکھتے ابھی 1000 کے قریب ان کے سبسکرائبرز چلے گئے یہ 2 مہینے میں. اور انہوں نے ماشاءاللہ پوری دنیا سے شاعری کو اکٹھا کیا، اچھی آوازیں ڈھونڈیں اور اچھی شاعری کو عوام کے سامنے لائے. انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا، سویڈن، انڈیا، پاکستان، یورپ، یو اے ای، پوری دنیا سے شاعری اکٹھی کر لی. اور پھر پی بی اے کے عہدیداران بھی اس میں ہیں، اس میں جو فوت شدگان ہیں وہ بھی ہیں. انہوں نے ادب کے لیے کام کیا ہے. پھر آگے دیکھیں تو فنون لطیفہ پہ تھوڑی سی نظر ڈالیں تو انہوں نے میوزیکل کچھ کلپس بھی چڑھائے ہیں، اس میں کچھ فلاحی کلپس بھی ہیں، لوگوں کو موٹیویشن کے بھی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ وہ بڑا کام کر رہے ہیں اور بے لوس کر رہے ہیں. پی بی اے ان کو کوئی پیسہ نہیں دیتا آج تک. میں ایک اور بات بتاؤں کہ ہم نے 3 سال میں مختلف لوگوں کو گولڈ میڈل دیے ہیں، اور ان کو سرٹیفکیٹس دیے ہیں، شیلڈز دیے ہیں، لیکن صابری صاحب کو ہم نے آج تک کچھ نہیں دیا. میں خود حیران ہوں کہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں، ان کو کبھی نومینیٹ ہی نہیں کیا کہ صابری صاحب آپ بھی لیں یہ. اور صابری صاحب خاموشی سے کام کرتے ہیں. صابری صاحب آج میں اناؤنس کرتا ہوں کہ پاک برٹش آرٹس آپ کو 1 عمرے کا پیکج تحفہ دے رہی ہے. آپ جائیں اللہ کے گھر میں عمرہ کریں، پی بی اے کے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے اپنی فیملی کے لیے بھی کریں، اور اللہ قبول کرے. میں بہت مشکور ہوں پاک برٹش آرٹس کی ساری ٹیم کا کہ جنہوں نے میرا اتنا لمبا میسج سن بھی لیا اور برداشت بھی کر لیا. تو میری ڈھیروں دعائیں ہیں. پاکستان زندہ باد، پاک برٹش آرٹس اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی دے اور دنیا میں خدمت کا موقع بھی فراہم کرے. بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.